کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اور یہاں کا جو ویو ہے وہ میں باقی جو ہے وہ باقی سرپرائز ہے. انشاءاللہ اوپر جاتا ہوں, اوپر جا کے آپ کو دکھاتا ہوں ویو. تو چلتا ہوں میں یہاں سے. جیسی یہ دیکھیں بالکل جھیل کے ساتھ ہو جاتی ہے. ابھی پیچھے کا ویو دیکھ رہا ہوں تو تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے. ابھی آگے کچھ دکھائی نہیں دے رہا, آگے کی جو دکھانے مزے مزے کے. اوپر ہلکی ہلکی سے پہاڑ دکھائی دینے لگے ہیں اور یہ جو برف دکھائی. واو واہ, میں جنت میں آیا ہوں. جنت, یہ جنت ہے, جنت دیکھ سکتے ہیں. کوسن کی ملکہ کس وجہ سے کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ خوبصورت بڑی ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ پہ کتنی خوبصورت ہے. اور یہاں کا جو, السلام علیکم ناظرین, امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہیں. تو آج کا مزیدار ولاگ کرتا ہوں یہاں سے سٹارٹ. باقی آپ دیکھ سکتے ہیں کس جگہ سے اور میں یہاں پہ کیسے پہنچا ہوں, کیوں آیا ہوں اور کدھر جا رہا ہوں, یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. ابھی میں جس طرف جا رہا ہوں, بعض لوگ تو یہاں آئے ہوں گے کہ میری بیک سائڈ پہ ٹینٹ دیکھ رہے ہیں مجھے. تو جو جو لوگ یہاں آئے ان کو پتہ ہے یہ کون سی جگہ ہے, کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اور یہاں کا جو ویو ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ چیک کر سکتے ہیں, ابھی بالکل پہاڑوں پہ بادل آئے ہوئے ہیں ہلکے ہلکے. اور یہ دیکھیں باہر ہے, باہر میں بھی مطلب جون جولائی ختم ہو گیا, جون ختم ہو گیا, جولائی شروع ہے. اور اوپر دیکھیں برف ہے. اور اس سائڈ کا ویو بھی دیکھ سکتے ہیں, بالکل گرینری گرینری ہے اور مزے کا علاقہ صاف ستھرا. ایسا لگ رہا ہے کہ میں جنت میں آ گیا ہوں. تو باقی یہ بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ بیس کیمپ ہے وہاں کا. بیس کیمپ کس جگہ کا ہے یہ میں اوپر پہلے جس پوائنٹ پہ جانا ہے وہاں پہ جاؤں گا, ادھر سے واپس آؤں گا, پھر آپ کو بتاؤں گا یہ کون سی ہے. بعض بعض لوگ گیس کر لیں گے کہ جو جو ادھر آئے ہیں یہ کون سی جگہ. فی الحال میں چلتا ہوں یہاں سے اوپر, اس راستے سے اوپر جانا ہے. تو باقی ویو آپ دیکھ سکتے ہیں, بادل دیکھ سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں اللہ کی قدرت دیکھیں, ماشاء اللہ ماشاء. یہ جو پانی ہے نا یہ والا, یہ پانی اس پتھر کے بالکل درمیان میں سے نکل رہا ہے, بالکل درمیان میں سے نکل رہا ہے. اور باقی بیک سائڈ کا ویو بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ آگے کا ویو ہے. اوئے ہوئے کمال ہے یار. چلو میں آگے چلتا ہوں, جس جگہ پہ جانا ہے وہاں پہ جا کے وہاں کا بھی آپ کو ویو کرواتا ہوں. ماشاء اللہ یار, جنت میں آ گیا ہوں میں. تو فائنلی میں اس جگہ پہ پہنچا نہیں ہوں. اس سے پہلے ایک ویو پوائنٹ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ پہ, کتنا مزے کا ویو پوائنٹ. یہاں پہ تھوڑی سی آواز چل رہی ہے جس کی وجہ سے ساؤنڈ تھوڑی کرافٹ ہو کے آ رہی ہے, میں مائک کا یوز نہیں کرتا اسی لیے. تو باقی آپ ویو دیکھ سکتے ہیں, میرا کیمرہ مین دکھائے اس سائڈ پہ. بس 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 بس, باقی جو ہے وہ باقی سرپرائز ہے. ان شاء اللہ اوپر جاتا ہوں, اوپر جا کے آپ کو دکھاتا ہوں ویو. تو چلتا ہوں میں یہاں سے اوپر. اوپر کہاں جانا ہے؟ یہ جو سامنے پہاڑ ہے نا, اس پہاڑ پہ جانا ہے. اور یہ جو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ایک سائڈ پہ, یہ چھوٹی سی یہ جو ہے نا جھیل چھوٹی سی, میں اس کے پاس بھی جاتا ہوں, وہاں سے بھی آپ کو ویو دکھاتا ہوں. اور یہ دیکھیں یہ ویو, بہت ہی مزے کا ویو ہے, آسم قسم کا, آسم قسم کا. اوئے ہوئے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ شار چیک کریں جی, آپ شار چیک کریں یار. اینڈرائڈ فون ہے, اس میں بلر ہو جاتی ہے زوم کرنے. کیا مزے کی آپ شار. اور نیچے دیکھیں ایک بالکل پیاری سی ہلکی سی جھیل ہے, چھوٹی سی ہے. میں اس کے پاس جاتا ہوں اور اس کا بھی آپ کو ویو کرواتا ہوں. باقی آپ ادھر اگر آنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ یہ گھوڑے بھی دستیاب ہیں جن پہ آپ بیٹھ کے آ سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں ایک بندہ یہ جا رہا ہے سامنے سے, یہ وہ پکا کے لے کے جا رہا ہے گھوڑا. تو میں چلتا ہوں اوپر, یہاں سے اوپر راستہ جاتا ہوں, اوپر جا کے آپ کو اوپر کا بھی ویو کراتا ہوں. باقی اس سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں, اوئے ہو ایک گھوڑا مجھے بہت پیارا لگا یار, وہ دور ہے نا یہ وائٹ والے, یہ جو وائٹ والے نا ان میں سے ایک بہت ہی پیارا ہے یار, مجھے بہت ہی پیارا لگا. تو میں چلتا ہوں آگے جھیل کے پاس, اسی راستے سے اوپر جاؤں گا شارٹ کٹ میں. اس سائڈ سے نہیں جاؤں گا, اس سائڈ سے گھوڑے لے کے جاتے ہیں, لمبا راستہ ہے, اس سائڈ سے شارٹ کٹ ہے. شارٹ کٹ میں اوپر جاتا ہوں, اوپر جا کے آپ کو ویو کرواتا ہوں. ماشاء اللہ یہاں کا ویو یار کیا لگ رہا ہے. باقی جو نیچے بیس کیمپ تھا وہ بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے لیکن بتایا نہیں یہ کون سی جگہ. بعض بعض لوگوں کو
ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے پہنی یہ جوتیاں اور میں ابھی برف پہ چل رہا ہوں اور جولائی کا مہینہ اور یہاں کی جو بیوٹی ہے نیچرل یار ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ دو گائے ہیں دونوں بیٹھی ہوئے ہیں سامنے جھیل ہے جھیل کے ساتھ ساتھ ہی برف ہے ساتھ ہی برف اور برف کے ساتھ آگے بیٹھی ہوئی ہیں تو میں نے جوتیاں اس لیے پہنی ہیں کیونکہ میرے پاؤں منہ میں تھوڑا درد ہے نا اس لیے مسئلہ تھا اس لیے جوتیاں پہنی ہوئی باقی یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیاری ہیں ماشاءاللہ دونوں ایک جیسی ہیں یہ دیکھیں بالکل جھیل کے ساتھ بیٹھی ہوئی یہ ساتھ ہی جھیل ہے یہ ایک چھوٹی سی جھیل ہے اس کے بعد اوپر بڑی جھیل ہے تو یہ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیاری ہیں مزے آیا ہے کیا مزے کی جگہ پہ بیٹھی ہیں ان کا میں ایک شاٹ لیتا ہوں یہاں سے یہ دیکھ سکتے اوئے ہوئے ہوئے کمال ہے یار اور باقی یہاں پہ یہ پھول دیکھ سکتے ہیں یہ پانی دیکھیں بالکل صاف ستھرا پانی ہے یہ دیکھیں پھول یہ چھوٹے چھوٹے پھول یہ دیکھیں اوئے ہوئے ہوئے کمال ویو آ رہا ہے یار کمال ہے کمال قسم سے بہت ہی کمال ہے بہت بہت ہی کمال یہ دیکھیں جھیل وہ جو میرے ساتھ چھوٹا بھائی آیا تھا وہ ہے سامنے جھیل کے پاس گیا ہوا یہ ایک چھوٹی سی جھیل میں چلتا ہوں یہاں سے اوپر کا ویو گھرا تھا یہاں سے اوپر جانا ہے یہ باقی گلیشیئر دیکھ سکتے ہیں کتنا بڑا گلیشیئر ہے اور ویو بھی دیکھیں اوئے ہوئے کمال جنت نظیر ماشاءاللہ یار ماشاءاللہ مجھے یہ بہت پیاری لگی یہ دونوں تو میں چلتا ہوں اوپر جا کے آپ کو ویو گھرا تھا ماشاءاللہ سے یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ دیکھیں یہ بھی انہی کے ساتھ کی ہے ایک بالکل پیاری سی ہے بیٹھی ہوئی یہ بھی ہے اور ایک یہ بیٹھی ہوئی ہے بالکل مزے سے ساتھ برف ہے ٹھنڈا موسم ہے اس کی وجہ سے یہ بیٹھی ہوئی ہے میں یہاں سے ایک شاٹ لیتا ہوں اس کا ابھی دیکھنا کتنی پیاری آئے گی اوئے ہوئے کمال ماشاء اللہ یہ دیکھیں ابھی بادل آ گئے اوپر اور یہاں کا ویو اور ہی مزے کا ہو گیا میں یہاں سے اوپر جا کے نا اس پہاڑ پہ اس چوٹی کے اوپر جا کے نا ادھر سے اب ویو کرواؤں گا تو میں چلتا ہوں یہاں سے اوپر جلدی جلدی یار مجھے جنت دیکھنی ہے جنت ماشاءاللہ سے یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ یہ دیکھیں یہ بھی انہی کے ساتھ کی ہے ایک بالکل پیاری سی ہے بیٹھی ہوئی یہ بھی ہے اور ایک یہ بیٹھی ہوئی ہے بالکل مزے سے ساتھ برف ہے ٹھنڈا موسم ہے اس کی وجہ سے یہ بیٹھی ہوئی ہے میں یہاں سے ایک شاٹ لیتا ہوں اس کا ابھی دیکھنا کتنی پیاری آئے گی اوئے ہوئے کمال ماشاء اللہ یہ دیکھیں ابھی بادل آ گئے اوپر اور یہاں کا ویو اور ہی مزے کا ہو گیا میں یہاں سے اوپر جا کے نا اس پہاڑ پہ اس چوٹی کے اوپر جا کے نا ادھر سے اب ویو کرواؤں گا تو میں چلتا ہوں یہاں سے اوپر جلدی جلدی یار مجھے جنت دیکھنی ہے جنت اوف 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 یار بہت تھک گئی ہوں وہ نیچے اس جھیل سے یہاں تک پہنچوں پیدل چل کے تو ابھی مجھے نہیں پتا آگے کتنا اور راستہ ہے بھیا ویو دیکھ کے تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے ابھی پیچھے کا ویو دیکھ رہا ہوں تو تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے ابھی آگے کچھ دکھائی نہیں دے رہا آگے کی جو تو دکھائی دے رہا ہوں میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ صرف اس راستے کے علاوہ اور کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا بس آگے سے تھوڑا سا رہتا ہے اس کے بعد آگے بھی دکھائی دے گا تو یہ جو ٹریک ہے نا جو بیس کیمپ میں نے آپ کو دکھایا تھا اس کے اوپر پیدل ایک کلو میٹر بنتا ہے شاید لگ بھگ ایک کلو میٹر بنتا ہے ایک کلو میٹر آپ پیدل آنا چاہیں تو پیدل آ سکتے ہیں آپ گھوڑے پہ آنا چاہیں گھوڑے پہ آ سکتے ہیں اور اس راستے کو آنا تھا اوپر اور یہاں کا نیچرل بیوٹی جو ہے نا یہ ضروری نہیں ہے گرینری ہو یہ جو مال مویشی ہے یہ برف ہے اور یہ بادل ہیں گلے گنے گنے بادل اوپر دیکھ سکتے ہیں پہاڑوں میں بارش بلا شک نہیں ہو رہی لیکن اس سائڈ پہ بالکل بلیک بلیک بادل ہیں اور اس سائڈ پہ دیکھیں بالکل صاف ہے کلیئر اس کے اس سائڈ پہ بھی صاف ہے اور یار تھا کہ وہ اب آواز ہی نہیں نکل رہی اور میں آخر فائنلی اوپر پہنچنے والا ہوں یہ ان پتھروں کے پاس پہنچ گیا ہوں اس کے پیچھے مجھے کیا دکھائی دیتا ہے پہلے میں دیکھتا ہوں یا پہلے آپ کو دکھاؤں یہ گیس کر کے بتاؤں گا پہلے میں دیکھوں گا کہ اگر ویو اچھا ہوا تو آپ کو بھی دکھاؤں گا باقی آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں
یہ پانی کے جھرنے مزے مزے کے، اوپر ہلکی ہلکی سے پہاڑ دکھائی دینے لگے، اور یہ جو برف دکھائی، واو واو یار یار میں کہاں آ گیا ہوں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ میں جنت میں ہوں یار، مجھے تو سپنا لگ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے میں جنت میں آیا ہوں، اور یہاں کی جو خوبصورتی ہے وہ بھی اسی کے ساتھ ہے، جھیل کے ساتھ، یہ دیکھیں۔ تو پہلے ادھر 20-25 دن پہلے یہاں پہ تھا، یہاں پہ پورے اس پوری جھیل میں برف تھی، ابھی برف پگھل گئی، یہ تھوڑی تھوڑی رہ گئی ہے، باقی یہ خوبصورتی، یہ جو یہاں کی خوبصورتی ہے جس کو میں بولتا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مالوشی، یار اس نے مجھے ڈرا دیا۔ تو ابھی میں چلتا ہوں اس کے پاس، واو یار جنت جنت جنت، کہتے نا ماشاء اللہ، اوئے ہوئے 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 یار، یہ دیکھیں، اوئے ہوئے ہوئے کمال ہے یار، جنت جنت، میں تو جنت میں آیا ہوں جنت، اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں، کتنا پیارا ویو ہے یار، اوئے میرے پاس الفاظ نہیں ہے بولنے کے یار، ابھی تو کیا ہوا ہے، ابھی کیا ہوا یار، ابھی یہ اس سائڈ کا ویو، اس سائڈ پہ جاؤں گا اور ہی پیارا ویو آئے گا، باقی یہ دیکھ سکتے، اوئے ہوئے حسن کی ملکہ، اسی لیے اس کو نہیں کہتے حسن کی ملکہ، یہ واقعی حسن کی ملکہ ہے یار، آئی لو یو یار، آئی لو یو، وہ میرا چھوٹا بھائی ہے، میں اس کو کیمرہ پکڑاتا ہوں، میں آپ کو اور ہی ایڈونچر یہاں کے اور ہی مزے مزے کے ویو کرواتا ہوں۔ ابھی یہاں سے بالکل سامنے سے دھوپ آ رہی ہے، ابھی اس سائڈ پہ میں جاؤں گا، وہ پہلے آ جائے نا، واو یار واو، فائنلی میں اوپر پہنچ گیا ہوں، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ میں نے جانا تھا، میں نے آپ کو بتایا بھی نہیں ہے یہ کون سی جگہ ہے، تو یہ جگہ ہے رتی گلی جھیل، رتی گلی جھیل، اور اس کو حسن کی ملکہ کیوں کہتے ہیں، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں کیوں کہتے ہیں، تو یہ بیک سائڈ پہ میری دیکھیں، اس کو حسن کی ملکہ اس لیے کہتے ہیں، یہ خوبصورت بڑی یار، یہ دیار کسی کا دل چرا سکتی ہے، میرا دل چرا لیا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، اوئے ہوئے کیا مزے کا ویو ہے اس کے ارد گرد کا، پہاڑ اور درمیان میں جھیل، بیک سائڈ پہ برف، اوپر پہاڑیں، اور ویو دیکھیں اس کا یار، بہت ہی مزے کا ویو ہے یار، میں آپ کو دکھاتا ہوں زوم کر کے بھی، یہ آپ دیکھیں یار، بالکل صاف ستھرا پانی ہے، صاف ستھرا پانی ہے، اور ویو اس کا دیکھیں، اوئے ہوئے کمال ہے کمال، ابھی آگے بھی میں جاتا ہوں سائڈ پہ، پھر آپ کو ویو کرواتا ہوں، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں، اوئے ہوئے کمال ہے یار، کمال کمال اس سائڈ پہ بھی، بہت ہی کمال کا ویو ہے، بہت ہی کمال کا، یہ دیکھیں، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، آئی لو یو، اسٹارٹ ہوگی چلا بڑی سلو میں، میں جنت میں آیا ہوں، جنت، یہ جنت ہے جنت، دیکھ سکتے ایک چیز کا مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے جی، یہاں پہ ٹورسٹ حضرات آتے ہیں، سب لوگ آتے ہیں، یہاں کی جو بیوٹی ہے وہ کس چیز سے بنی رہے گی، جب آپ اس کا خیال رکھیں گے، یہاں پہ ریپر وغیرہ نہیں پھینکیں گے، اور اس میں گند نہیں کریں گے، جھیل کو صاف رکھیں گے، اس جگہ کو صاف رکھیں گے، پھر یہاں کی جو بیوٹی ہے یہ بھی بنی رہے گی۔ یہ میں نے دیکھا ہے جھیل کے ارد گرد، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ ریپر پڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ بہت ریپر پڑے ہوئے ہیں، ادھر ڈسٹ بن بھی لگائے گئے ہیں، میں آپ کو دکھاؤں گا، یہاں پہ پورے اس جھیل کے کنارے کنارے ریپر پڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، یہ ریپر پڑے ہوئے ہیں، یہ پانی بالکل صاف ہے یار، اس کو گندا نہ کرو پلیز، پلیز یار، یہ حسن کی ملکہ ہے یار، اس کو گندا نہ کرو، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بہت ہی پیاری ہے، بالکل شور شرابہ نہیں ہے، پانی بالکل بہتا ہے، ایسے خاموشی میں ہے نا، جیسے کہ یہ یہاں پہ یہ پانی ہے ہی نہیں ہے، جیسے فرش پڑا ہوا ہے، آپ کو ایسے ہی لگ رہا ہوگا نا، جیسے فرش پڑا ہوا ہے، یہ دیکھیں،
ایسا لگ رہا ہے جیسے فرش پڑو. میں آگے جا کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں. بس کائنڈلی میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ یہاں پہ یہ ریپر نہ پھینکا کریں. یہاں پہ ڈسٹ بین لگے ہوئے ہیں, باقاعدگی سے ڈسٹ بین میں ڈالیں اور یہاں پہ یہ نہ پھینکا کریں ریپر. تو میں یہاں سے آگے جا کے آپ کو آگے کا ویو کرتا ہوں. ہاں جی, تو فائنلی میں اس جگہ پہ پہنچ گئی ہوں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے. سرپرائز بہت بڑا ہے. سرپرائز تو یہ تھا, یہ ہے رتی گلی لیک ویو. یہ وہ جھیل ہے جس کو حسن کی ملکہ کہا جاتا ہے. اس کو حسن کی ملکہ کس وجہ سے کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ خوبصورت بڑی ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ پہ کتنی خوبصورت ہے, اور یہاں کا جو ویو ہے بہت ہی مزے کا ہے. اور ویو جس چیز سے بنتا ہے, کس چیز سے بنتا ہے, یہ جو یہاں کی نیچرل بیوٹی, یہ آ گیا گرینری آ گئی, اس کے بعد یہ پہاڑ آ گئے. پہاڑوں پہ یہ ساتھ بیچے دیکھ سکتے ہیں آپ, برف ہے. یہ برف کے آگے برف کی وجہ سے آتی ہے, اور یہاں کا جو موسم ہے اوپر بادل, وہ اس وجہ سے بنتی ہے. تو باقی یہ سرپرائز آپ کو کیسا لگا, اگر اچھا ہے تو کمنٹس میں بتانا. اور یہاں پہ آپ ضرور وزٹ کریں, کیونکہ اس کو حسن کی ملکہ اسی لیے نہیں کہتے کیونکہ یہ خوبصورت بڑی ہے یار. اس کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں بولنے. تو میں یہاں سے آگے جاتا ہوں, آگے جا کے کچھ جو ریسٹ نظر آتے ہیں ان سے ملتا ہوں, اور یہاں پہ گھوڑے بھی لائے ہوئے ہیں ان پہ تھوڑا سا شوٹ کرتا ہوں. چلتا ہوں میں آگے. تو تب تک کے لیے چلتے ہیں آگے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ویو. یار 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 کیا مزے کا ویو ہے. رتی گلی لیک ویو, رتی گلی لیک ویو اس کو اسی وجہ سے کہتے ہیں. یہ دیکھیں, دیکھ سکتے ہیں. تو میں چلتا ہوں آگے. فائنلی یہاں پہ ہلکی ہلکی ہونے والی ہے, ہونے لگی ہے رین. یہ دیکھ سکتے ہیں اس پہ جھیل پہ. تو میں چلتا ہوں یہاں سے واپس. اس جھیل کو کہتا ہوں الوداع. جو بھی تھا سب دل تجھے دے چکا ہوں, لیکن باقی سب نہیں دے سکتا. ابھی بارش ہونے والی ہے, میں چلتا ہوں واپس. اس کو کہتا ہوں الوداع, بائے بائے. اور میں چلتا ہوں یہاں سے آگے. یہ جو انتظار گاہ بنی ہوئی ہے, مطلب بیٹھنے کے لیے جگہ بنی ہوئی ہے, اس کے پاس چلتا ہوں. ہلکی ہلکی سی بارش ہونے لگی ہے, اس کے اندر بیٹھیں گے. وہاں پہ گھوڑے بھی رہیں. کوشش کروں گا کہ گھوڑے پہ بیٹھ کے ایک ویڈیو ہونی چاہیے, کیونکہ ویو بہت مزے کا آتا ہے. تو یہ دیکھیں یہاں کی جو مال موشی ہے وہ بھی یہاں پہ جھیل کے کنارے. یار آپ تو گرمیوں میں مزے لوٹتے رہتے ہیں یہاں پہ جھیل کے. یار جتنا دور جاتے ہیں اتنا دل زوروں زوروں سے دھڑکنے لگتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اوئے ہوئے ہوئے, کمال ہے یار, کمال کا ویو ہے, کمال کا. تو میں چلتا ہوں یہاں سے اوپر اسی طرح. یار کیمرہ میرا یہاں سے نہیں ہے ہل رہا, کیونکہ چلتا میں اوپر رہوں الٹا, لیکن دکھاؤ اسی کو رہا جھیل کو. چلو جی بارش سٹارٹ ہوگی, میں بھاگتا ہوں آگے. بارش سٹارٹ ہوگی ہے, اب ادھر بیٹھوں گا تھوڑی دیر, پھر چلتا ہوں اس طرف. آج میں اس کو پوری کو ایکسپلور کروں گا, پورے ایریے کو. تو باقی گھوڑے یہ ہیں, یہ ساتھ آگے آگے جاتے ہیں نا, پھر دیکھتے ہیں. ہٹا کسی ہوئے وہ ہیں گھوڑے, یہ یہاں پہ جا کے ویڈیو کلپ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ بیٹھنے کے لیے جگہ بنائی ہے جس جگہ پہ میں ابھی بیٹھا ہوں. اور اس کے بالکل سامنے کیا میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھ جھیل کا ویو آ رہا ہے یار. بارش لگی ہے ہلکی ہلکی, ہم آ کے ادھر بیٹھ گئے. یہ دیکھیں یہاں پہ درمیان میں ڈسٹ بین بھی لگائے ہوئے, یہ جن میں کچرا ڈالا جاتا ہے باقاعدگی سے. اور ویو دیکھ سکتے ہیں آپ. اوئے اوئے اوئے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں جھیل بالکل میرے سامنے ہے. بارش ہلکی ہلکی لگی ہے. یہ گھوڑے جو ہیں یہ سواریاں لے کے آئے تھے, ابھی واپس جا رہے ہیں. ان کے پاس ہم گئے تھے تو انہوں نے نہیں بٹھایا, کہنے لگے ہم جانے لگے ہیں, بارش ہو رہی ہے تو ابھی ہم رکے ہیں. آج میں اس پوری ہرتی گلی کو ایکسپلور کروں گا. یہ جو سائڈ ہے نا, یہ اوپر یہاں پہ ایک چھوٹی سی جھیل ہے سنیں, وہاں پہ کوئی نہیں گیا سائڈ پہ پیچھے بھی. تو انشاءاللہ میں آج جاؤں گا ادھر بھی. یہ جو تھوڑی سی بارش کم ہو جائے نا پھر جاتا ہوں ادھر بھی. مجھے لگا ہوا ہے کاٹن کا کپڑے, کاٹن کے کپڑے آپ کو پتہ تھوڑی سی بارش ہے ٹکری تو بس جسم پورا نظر آنا شروع ہوتا ہے, مطلب چپک جاتا ہے اس کے ساتھ. تو میں ابھی بارش رکنے کا ویٹ کرتا ہوں, باقی ویو دکھاتا ہے تم آپ کو رتی گلی جھیل کا. آگے سائڈ ہوئے, اس سائڈ پہ بیٹھ کے آگے, اس سائڈ پہ آ کے بیٹھ. یہ دیکھیں اوئے ہو یار, حسن کی ملکہ. یہ ٹورسٹ نظر آتے ہیں. آج کل دو تین دن کے لیے بند ہے, 29 تاریخ کو کھل جائے گا, تب تک یہ بند ہے نا, اس وجہ سے ٹورسٹ بہت کم آتے ہیں. پیدل آنا پڑتا ہے یا گھوڑے لے کے آنا پڑتا ہے. وانی اسٹار ویل, یار ویل, آئی لو یو. کیا مزے کا ویو ہے.
اوپر بادل بھی دیکھیے, بالکل بادل اور نیچے سبحان اللہ ماشاء اللہ یار جنت میں ہم لوگ جنت کشمیری جنت میں رہتے ہیں کتنا, جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ جمے نہیں, جس نے کشمیر نہیں دیکھا وہ جمے نہیں. یار دیکھو یار یہ دیکھو کراچی سے اتنا جذبہ تھا کہ پیدل آئے نیچے سے دواریاں سے رتی گنج تک پیدل آئے, پھر آگے سے گھوڑے لیے ابھی آئے یہاں سے اوپر. تو باقی سبحان اللہ ماشاء اللہ جتنی بھی تعریف کروں کم ہے یار. کہتے نا وہ کیا شان آکھا, باقی آپ دیکھ سکتے ہیں یا جان آکھا سمجھ نہیں آ رہی. تو ہماری ان کو زبان میں کہتے ہوتے ہیں یار یہ جڑی خوبصورتی ہے نا, یہ پہاڑا نال نہیں یہ سبزے نال ہے, یہ سبزے نال نہیں یہ برف نال ہے, یہ ہر چیز نال ہے, یہ گل ہے یہ ہر چیز نال ہے. اور یہاں کی جو نیچرل بیوٹی ہے مجھے بہت پیاری لگی ہے یار, نیچرل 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 ہے نیچرل. اور بارش ابھی رک گئی ہے اور ہم لوگ جا رہے ہیں یہاں سے آگے, آگے کیا میں نے بتایا نا جیسے آج میں پوری رتی گلی کو ایکسپلور کروں گا, ایکسپلور کروں گا کیا ہر جگہ پہ جاؤں گا. میں آپ کو دکھاتا ہوں کس کس پوائنٹ پہ میں جانے والا ہوں آج. یہ جو سامنے ایک پوائنٹ ہے اس پہ بھی میں جاؤں گا, اس پوائنٹ پہ ادھر میں گیا تھا, ادھر یہی لاسٹ پوائنٹ آگے سے اوپر پہاڑ ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اور یہ جو ہے نا یہ سات جھیل ہے, جھیل کی اس سائڈ سے میں ادھر جا رہا ہوں, اس سائڈ پہ جا رہا ہوں جھیل کی سائڈ سے. آگے بہت بڑا ایریا نا, آگے بھی ایک جھیل ہے چھوٹی سی اس طرف بھی جاؤں گا اور جاتے جاتے نظارے آپ کو دکھا رہا ہوں. اور انشاءاللہ میں جب ادھر اوپر جاؤں گا یہ سائڈ پہ اوپر جہاں پہ بھی گیا نا ادھر سے بھی میں آپ کو ویو کراؤں گا اس جگہ کا, اس پورے علاقے کا. باقی یہ ویو دیکھیں یار بہت ہی مزے کا ویو ہے, یہاں پہ ضرور وزٹ کریں. بیوٹی آف بیوٹی, بیوٹی بیوٹی, جنت ہی جنت ہے ماشاء اللہ سے, بہت ہی پیاری جگہ بہت ہی پیاری. اور یہاں پہ جو ٹورسٹ حضرات آئے تھے کراچی سے وہ پیدل آئے ہیں کیونکہ آج ہفتہ ہو گیا ٹریک یہ بند ہے, 29 تاریخ کو کھل جائے گا, 29 جولائی کو کھلے گا, آج 25 جولائی ہے. تو تب یہاں پہ بہت رش ہوگا ان شاء اللہ, پھر بھی میں پھر ایک میرا چکر اور ضرور لگے گا یہاں پہ اس دوران جب ٹریک کھلے گا تب. تو فی الحال میں آیا تھا ایمرجنسی میں, اس کی وجہ سے میں مطلب پراپر تیاری کر کے نہیں آیا ہوں, بس ایمرجنسی میں رات کو سویا تھا, صبح پاپا نے بولا جی چلو. فائنلی میرے فون کی ہوگی تھی اسٹوریج فل, جس کی وجہ سے میں نے اب دوبارہ ایک اور چیز یوز کی ہے, کیمرہ ایک اور تو دوسرا ایک فون یوز کیا ہے, تو فون ایک اور چینج کیا ہے وہ یوز کیا ہے جس کی وجہ سے اس کا ویو کچھ ایسا آ رہا ہے. تو یہ جو جھیل ہے نا, جھیل کا جو پانی جہاں سے نکلتا ہے باہر وہ یہ جگہ, اس جگہ سے جھیل کا پانی باہر نکلتا ہے. یار میرے فون کی اسٹوریج فل ہوگی, اب میں دوسرے فون میں شوٹ کر رہا ہوں ویڈیو. باقی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس میں مزے کا مجھے کچھ نہیں لگ رہا ویو شیو. تو باقی اب آگے میں چلتا ہوں, پانی چیک کرتا ہوں پانی گرم ہے یا ٹھنڈا, میں نے جانا سے پار دوسری طرف. اوئے اوئے کیا ٹھنڈا پانی, اوئے بڑا ٹھنڈا یار ظالم, میرے پاؤں تھوڑا سا ٹکر گئے, ابھی پتہ چلے گا نا. یہ ٹھنڈا پانی ہے, بہت ہی ٹھنڈا ہے, بہت ہی, ایک ہوتا تھوڑا سا ٹھنڈا, ایک ہوتا ہے بہت ٹھنڈا, یہی وہی چیز ہے. یہاں پہ بہت ٹھنڈا پانی ہے, بہت سے بھی زیادہ, بہت سے بھی زیادہ. وہ یہاں پہ پانی بہت زیادہ ہے یار, میں کیسے نکلوں گا یار, پانی بہت زیادہ ہے. یہ دیکھیں میں تو یہاں پہ پھنس گیا ہوں, اوئے لا کتنا ٹھنڈا پانی ہے یار, میں سردی سے مار رہا ہوں. اوئے لا اوئے لا, جنت تو ہے لیکن اس میں دوزخ بھی ہے, مجھے ٹھنڈا بہت پانی ملا یار. اوئے اوئے کراس کر دیا فائنلی, یہ جھیل کی دوسری طرف آ گیا ہوں, یہ اس جگہ کو کراس کر کے آئے ہوں یہاں پہ, یہ جو سامنے والی جگہ یہ ساری کراس کر کے آئیں یار, اس فون کا رزلٹ اچھا نہیں آ رہا. تو یہ جھیل ہے, اب میں جاؤں گا اس طرف, یہ دیکھیں میرے پاؤں بالکل ٹھنڈے ہو گئے, آوے جلدی لیٹ ہو گئے. یہاں سے جاتا ہوں اوپر, اوپر کا آپ کو ویو کرواتا ہوں. یار ویو مزے کا نہیں آیا اس فون میں, جیسا تیسا آ رہا ہے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا. تو میں چلتا ہوں آگے, پھر آگے کبھی آپ کو ویو کرواتا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ پہ یہ ہے جھیل, اور بارش بہت زور کی لگ رہی ہے یار,
مجھے لگتا ہے اب یہ بلاگ کرنا پڑے گا یہیں پہ ختم. ابھی مجھے یہاں سے واپس جانا پڑے گا نیچے بیس کیمپ پہ, بارش ہے, بارش کی وجہ سے میں کہیں جا نہیں سکتا. تو انشاءاللہ اس اس فون میں رزلٹ اچھا نہیں آ رہا نا, تو انشاءاللہ میں دوسرا فون یوز کروں گا کل اپنا, یا پھر اپنے فون میں پہلے دیکھوں گا اسٹور بچی تو ٹھیک ہے نا, تو دوسرا فون ایک یوز کروں گا جس پہ سمپل کیمرہ پہ بناؤں گا ویڈیو جو مطلب سمپل ہوتی ہیں بالکل, اس کا رزلٹ اچھا ہے نا سمپل کا. تو انشاءاللہ یہاں سے چلتا ہوں واپس نیچے بیس کیمپ پہ, میں آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں. باقی میرے بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں یہ مال مویشی ہے چل رہا ہے, اور یہ اے بیک سائڈ پہ یہ جھیل ہے, اور یہ راستہ نیچے جا رہا ہے. یہ راستہ نیچے جاتے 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 وہ نیچے لاسٹ پہ بیس کیمپ ہے, میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں انشاءاللہ زوم کر کے. یہ دیکھیں یہ جو پیچھے بیس کیمپ نظر آ رہا ہے اس سائڈ پہ, یہ والا جو بیس کیمپ ہے نا, میں نے وہاں جانا ہے. تو میں چلتا ہوں یہاں سے واپس کیونکہ بارش ہو رہی ہے بہت زیادہ, اور بارش میں دیکھ سکتے ہیں آپ دھند بھی پڑ گئی ہے, دکھائی بھی نہیں دے رہا, اس فون کا رزلٹ بھی اچھا نہیں ہے. تو امید کرتا ہوں کہ میرے ولاگ آپ کو پسند کرتے ہوں گے, پسند آتے ہوں گے. اگر میرا ولاگ آپ کو اچھا لگتا ہے تو لائک کریں, کمنٹس کریں اور شیئر کریں, اور اس ولاگ کو کرتا ہوں یہیں پہ ختم. میں جاتا ہوں نیچے بیس کیمپ میں, رات کو رہوں گا, صبح آؤں گا انشاءاللہ, صبح میں آپ کو ایک مزیدار ولاگ دیکھنے کو ملے گا, آپ کو انشاءاللہ دیکھنے کو ملے گا, دکھاؤں گا بھی اور دیکھنے کو ملے گا بھی انشاءاللہ. تو یہ ولاگ کرتا ہوں یہیں پہ ختم, لاسٹ پہ یہ دکھاتا ہوں, اور یہ چیز, اور یہ ولاگ ہوتا ہے یہیں پہ ختم, دی اینڈ ولاگ کا.